बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, मंथली प्रेडिक्शंस में जो है वो 2 महीने का डिले सिर्फ इसलिए आया कि हम चाह रहे हैं कि 2026 की जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे सकते हैं उतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाएँ। बहरहाल मंथली प्रेडिक्शंस के बाद भी जो है वो 2026 की ईयरली जो है वो प्रेडिक्शंस का सिलसिला जारी रहेगा और बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ जो आपके लिए 2026 में फ़ायदा दे सकती हैं वो हम इसके बाद भी करते रहेंगे। मंथली प्रेडिक्शंस की सारी तफसील बयान करने से पहले हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें और अपनी अहम तरीन जो हर चीज़ से अहम है वो आपकी मोहब्बत का एहसास है वो हमें अपने कमेंट्स में और अपने मैसेजेस में भिजवाते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है और ज़ाहिर सी बात है आपकी मोहब्बत का एहसास ही एक ऐसी ऑक्सीजन है कि जो हमें मजबूर करती है ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्चेस करके ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन डाटा आपकी खिदमत में पेश करने के लिए। एक सवाल आप जो अक्सर पूछते हैं कि ये वीडियो सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से होती हैं, तो मैं अक्सर वीडियोस के आगाज़ में इसका जिक्र ज़रूर कर देता हूँ कि ये वीडियो सन साइन और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को देखने के बाद फाइनल की जाती हैं, इसलिए ये इक्वली बेनिफिशियल हैं अगर आप इनको सन साइन के हवाले से देखें या मून साइन के हवाले से। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कुछ दिनों से हमारे नंबर के ऊपर 0333555785 के ऊपर रब्ता नहीं हो पा रहा था। उसकी वजह ये थी कि मेटा ने जो है वो कुछ वजूहात की बिना पे हमारा वो नंबर बंद कर दिया। अभी वो नंबर ऑन है लेकिन डायरेक्ट कॉल्स के लिए। दूसरा नंबर जो जिसके ऊपर हमसे रब्ता किया जा सकता है वो है 0302-768-6666। ये नंबर है। अगर आप सैयद हैदर जाफरी ऑफिशियल पे या कंसल्टेंसी के लिए रब्ता करना चाहें तो इस नंबर के ऊपर रब्ता कर लें। ये नंबर इंशाल्लाह जो है वो अब आपको मिलता रहेगा। दरमियान में कुछ अर्सा जो है वो हमारा चूँकि नंबर नहीं चल रहा था तो बहुत सारी इनकन्वीनियंस हुई, उसके लिए मैं माजरत ख़्वाह हूँ। बात करते हैं निज़ाम बरूज के 7वें स्टार लिब्रा के लिए ये महीना यानी फरवरी 2026 उतार चढ़ाव से भरपूर हो सकता है क्योंकि इस वक्त जो प्लानिटरी पोजीशन है वो आपकी ज़िंदगी के ऊपर मिले जुले असरार डाल रही हैं। सेहत के मामलात ख़ास तौर पे मेटाबॉलिज्म, आपका स्टमक, डाइजेशन, इसके मसाइल हो सकते हैं। मोहब्बत के रिश्तों में नशीब व फराज आ सकते हैं। मोहब्बत जो है आपके साथ होगी लेकिन उसके अंदर तनाव होगा क्योंकि इसी सूरत में नेगेटिव रिलेशंस की रेशो बढ़ सकती है। नेगेटिव रिलेशंस जो हैं उसकी वजह से चीज़ें उलझ सकती हैं और मोहब्बत की शादियों में भी रुकावटें आ सकती हैं, इसलिए थोड़ा एहतियात करने की ज़रूरत है। अज़दवाजी ज़िंदगी ओवरऑल तो जो है वो पुरसुकून है लेकिन मुकम्मल बेफिक्र मत रहें अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी से। आपको अपने स्पाउस के ज़रिए फ़ायदा भी हो सकता है, सपोर्ट भी मिल सकती है और चीज़ें बेहतरी की तरफ भी आ सकती हैं। अखराजात में थोड़ी सी कमी जो है वो आने के चांसेस हैं, आमदनी में इजाफा मुमकिन है। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए नए चैलेंजेस आ सकते हैं। नौकरी के मसाइल, ख़ास तौर के ऊपर नौकरी में अगर तब्दीली करना चाहते हैं उसके मसाइल पेश आ सकते हैं, नए चैलेंजेस सामने आ सकते हैं। कारोबारी अफराद के लिए बहरहाल ये महीना बहुत साजगार है, तरक्की के अच्छे मौके हैं। तलबा के लिए भी ये महीना चैलेंजेस से भरा हुआ हो सकता है और ख़ास तौर पे तवज्जो बिखर सकती है और तवज्जो बिखरने की एक वजह नेगेटिव रिलेशंस हो सकते हैं क्योंकि लस्ट की बहुत बड़ी पीक बन रही है और वो ख़ास तौर के ऊपर जो है वो 13-14 साल से लेके 34 साल बल्कि जो है ना वो 40 साल के करीब तक की जो है ना वो एज ब्रैकेट में बन रही है और ऐसी सूरत में ध्यान पढ़ाई से हट सकता है। घरेलू माहौल मजमूई तौर के ऊपर ठीक है। हाँ, आपके घर में किसी फीमेल की हेल्थ का मसला हो सकता है, वालदा हो सकती हैं, बड़ी बहन हो सकती हैं, किसी एल्डर की हेल्थ का मसला हो सकता है। बैरून मुल्क सफ़र के इम्कानात भी बढ़ रहे हैं। रिलीजियस ट्रैवल ख़ास तौर के ऊपर बनता हुआ नज़र आ रहा है। ओवरऑल चीज़ें बहरहाल ठीक रहेंगी, कुछ उतार चढ़ाव भी रहेगा। एक एक करके इन सब चीज़ों की तफसील बयान करते हैं। करियर के हवाले से बात करते हैं तो करियर के लिहाज से फरवरी 2026 जो है वो एवरेज लेकिन गुड रिजल्ट्स लेके आ रहा है। मुलाजमत पेशा अफराद को बहरहाल चैलेंजेस के लिए तैयार रहना होगा। आपकी वर्क प्लेस के ऊपर दबाव बढ़ रहा है, जिम्मेदारियों में इजाफा हो सकता है, एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ सकता है, एक्स्ट्रा बर्डन आ सकता है और ऐसी सूरत में गलती के चांसेस होते हैं। किसी छोटी मोटी गलती के नतीजे में जॉब के ऊपर भी दबाव आ सकता है, जॉब जो है वो उसको ख़तरा भी हो सकता है, इसलिए बहुत एहतियात से काम करें, मुस्तकिल मिजाजी से काम करें, तवज्जो जो है वो अपनी काम की तरफ रखें। इंशाल्लाह अगर आप जो है वो पॉजिटिव नोट पे अपना काम करेंगे तो फिर आपको जो है कोई मसला इतना नहीं होगा, लेकिन इस वक्त अगर नेगेटिविटी आती है तो फिर नुकसान भी हो सकता है। ऐसी सूरत में आपको नई जॉब की ऑफ़र भी मिल सकती है। ऐसी सूरत में ये भी हो सकता है कि आपने अगर कोई
جاب کے لیے کوئی جو ہے وہ کوئی درخواست دی ہوئی ہے تو اس میں کامیابی مل سکتی ہے، جاب میں ٹرانسفر کی کوشش کر رہے ہیں اس کے امکانات بھی بن سکتے ہیں۔ کاروباری افراد کے لیے بہرحال کاروبار میں اچھا وقت ہے، کاروباری صلاحیت بہتر ہو رہی ہے، منافع بڑھ سکتا ہے، کاروبار میں وسعت بھی ہو رہی ہے، نئی ترقی کے موقع بھی ہو سکتے ہیں، نئے وینچرز بھی بن سکتے ہیں، لیکن صرف ایک چیز کی احتیاط کیجیے گا، کوئی بھی کاغذ بنا پڑھے بنا سوچے سمجھے سائن مت کیجیے، چیزیں آپ کی بہتر رہیں گی۔ فائنینشیلز کی بات کر لیں تو مالی اعتبار سے مہینہ کافی حد تک سازگار ہے، اچھی چیزیں ہیں، اخراجات میں کمی آئے گی، مالی فیصلے بہتر ہوں گے، آمدنی کے نئے مواقع سامنے آئیں گے تو چیزیں بہتری کی طرف آٹومیٹکلی آنا شروع ہو جائیں گی۔ مہینے کے دوسرے حصے میں یعنی سیکنڈ ہاف آف دا منتھ میں ایک سے زیادہ ذرائع آمدنی بننے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ آمدنی مختلف طریقوں اور صورتوں میں حاصل ہو سکتی ہے، اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری سے فائدہ ممکن ہے، بینکوں کی کوئی فائنینشیل اسکیموں سے سرمایہ کاری میں بالکل فائدہ ہو سکتا ہے، کاروبار سے بھی مالی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ ہاں یہ ہے کہ کچھ تھوڑا سا پیسہ آپ کا ہیلتھ کے اخراجات میں جا سکتا ہے، آپ کے والدین خاص طور پہ گھر کی کسی ایلڈرلی فیمیل کی ہیلتھ کے حوالے سے ذرا احتیاط کیجیے گا۔ باقی اپنے آپ کو مضبوط رکھیں، اللہ کے قریب رکھیں تو یہ مہینہ بڑا اچھا ہے۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشنز، محبت کے معاملات میں یہ مہینہ کوئی نیا جوش تو پیدا کرے گا، اتار چڑھاؤ بھی ہوگا۔ ایسی صورت میں نیگیٹو ریلیشنز، لسٹ کی پیک بہت زیادہ بڑھ سکتی ہے۔ محبت کرنے والوں کے لیے جو ہے نا وہ چانسز تو اچھے ہیں، لو میرجز ہو سکتی ہے، اور ایسی صورت میں محبوب کو یا بلاوڈ کو خوش کرنے کے لیے اچھا خاصا خرچہ بھی ہو سکتا ہے۔ سو ذرا بیلنس رکھیے گا اپنے آپ کو، جذبات کی رو میں بہہ کے بالکل ہی اپنا جو ہے نا وہ بجٹ خراب مت کر لیجیے گا، اور ایسی صورت میں ایگوئسٹک بیہیویئر شک شبہ یہ بن سکتا ہے، ایسی صورت میں اختلافات بڑھ سکتے ہیں، اور مشکل حالات کے باوجود رشتہ آپ کا قائم رہ سکتا ہے۔ ہاں صرف یہ ہے کہ ایک دوسرے پہ اعتماد کرنا ہوگا، ایک دوسرے کو سپیس دینی ہوگی، ایک دوسرے کو سمجھنا ہوگا، کسی بڑے جھگڑے سے بچنے کی بھرپور کوشش کرنی ہوگی۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ مہینہ بڑا ہی مضبوط اور اچھا ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جن کی شادیوں کو کم سے کم 5 سال کا عرصہ گزر چکا ہے۔ شادی شدہ لوگ جن کی شادیوں کو کم سے کم 5 سال کا عرصہ گزر چکا ہے ان کے لیے فرسٹ ہاف مہینے کا بہت بہتر ہے، اور اضافہ محبت میں بھی ہو رہا ہے، بچوں کی طرف سے بھی اچھی خبریں آنے کے چانسز ہیں، وہ لوگ جو اولاد کے لیے کوشش کر رہے ہیں ان کو اولاد سے جو ہے خوشی ضرور ملے گی، اور ایک دوسرے کے ساتھ محبت بھرے لمحات بھی گزریں گے، اور فیملی میں بھی آپ کو سپورٹ ملے گی۔ فیملی اور فرینڈس کی طرف سے بھی ایوریج لیکن چیزیں پازیٹیو نوٹس کے اوپر ہوں گی، کچھ معاملات میں اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن اختلافات کو ایگوئسٹک بیہیویئر مت بنائیے گا، خاص طور پہ ان لاز کے ساتھ۔ بس اپنے گھر کے اوپر دھیان دیں، سبلنگس کی طرف سے آپ کو سپورٹ ملے گی، خوشگوار تعلقات ہو سکتے ہیں، مذہبی رجحان گھر میں بن رہا ہے، کوئی نہ کوئی مذہبی قسم کی گیدرنگ آپ کے گھر میں ہوگی جو آپ کے خاندان کو قریب کرے گی، لیکن یہ ہے کہ تھوڑی سی تلخیاں خاص طور پہ اس وقت جب آپ ایک ہی خاندان کے کچھ لوگ ایک ہی بزنس میں کام کر رہے ہوں تو پھر وہ ذرا تھوڑا سا رفٹ آ سکتا ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کچھ ویک ہے، خاص طور پہ سٹمک کے حوالے سے انگزائٹی ہو سکتی ہے، سٹمک کے حوالے سے ڈائجیشن کے مسئلے ہو سکتے ہیں، سٹمک کے حوالے سے آپ کی امیونٹی امبیلنس ہو سکتی ہے، اور اس وقت لاپرواہی ہی سب سے زیادہ نقصان کرے گی۔ اپنی ہیلتھ کے بارے میں بالکل 100% لاپرواہی مت کیجیے گا، اور خاص طور پہ لیکوڈ انٹیک اپنی ڈائٹ میں جو ہے وہ شامل رکھیں، فریش فروٹ ہے، فریش سیلڈ ہے، لیکوڈ انٹیک ہے، را وائٹامنس یعنی فریش فروٹ اور فریش سیلڈ، را وائٹامنس کا اپنی جو ہے نا وہ ڈائٹ میں رکھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کے اوپر بڑا ہی راضی ہے، بڑی مہربانی ہوگی، کیونکہ یہ ویسے تو اللہ کی کرم نوازی ہے، اسپرچول کنیکٹیوٹی آپ کی اچھی ہے، تو صرف اپنی ڈائٹ کا دھیان رکھیں، اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں، اور بس مسکرائیں، دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر ان کے لیے اس مہینے میں 5 ہے۔ جیم سٹون ان کے لیے جو ہے وہ زبرجد، ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ لکی ڈے ان کے لیے بدھ کا دن ہے۔ صدقہ ان کا خاص طور کے اوپر جو ہے وہ چاول کا یا پھر جو ہے وہ پنک کلر کے کپڑے کا، دونوں میں سے کوئی ایک صدقہ دے دیں، انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ لکی کلر ان کے لیے جو ہے وہ سلور گرے یا لائٹ گرے کے شیڈز ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سورت آف دا منتھ سورہ علم نشرح کی تلاوت ان کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگی، اور جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔
درود اللہ خود جو ہے وہ پیش کرتا ہے سرور انبیاء کو، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ تو سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نظرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ آپ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں، اور ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں اور آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔